پھلویری؟ ہاں پھلویری ہے. نہیں تم نے علاج کیوں نہیں کرانا؟ کل کو تمہاری شادی ہونی ہے، تمہاری بچے ہونے ہیں، تو پھر علاج بڑا ضروری ہے نا. تمہارے منہ پہ آ گئی یہ دیکھو، یہ بچہ نہیں. جو انسان آپ کے آپ کی پھلویری کی وجہ سے آپ سے شادی نہیں کر رہا، آپ سے دوستی نہیں کر رہا، یا آپ کو ایک اچھی جاب پوسٹ پہ نہیں رکھ رہا، ایسے انسان پہ یا ایسے ریلیشن کو رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو ایسی نیگیٹیوٹی رکھنے کی ضرورت نہیں ہے اپنی زندگی میں. آپ کی ورتھ آپ کے داغ دھبے ڈیسائیڈ نہیں کریں گے، آپ کی ورتھ آپ خود ڈیسائیڈ کریں گے. یہ وہ دھبے ہیں جو آپ کو کھینچ کر اوپر لے کر آئیں گے. میرا نام مہک ہے اور میرا تعلق ملتان سے ہے، لیکن عام طور پر لوگ مجھے مہک کے نام سے نہیں، دا بیوٹی لائگو گرل کے نام سے جانتے ہیں. اس وقت میں پاکستان کی پہلی بیوٹی لائگو امبیسیڈر ہوں. میں ایک کانٹینٹ کریٹر ہوں اور میں انسٹاگرام، یوٹیوب اور فیس بک پر کانٹینٹ بناتی ہوں، اور وہ بھی بیوٹی لائگو اویئرنیس پر. بیسیکلی یہ ایک آٹو امیون ڈس آرڈر ہے جس کی وجہ سے آپ کا اپنا آٹو امیون سسٹم خود پر اٹیک شروع کر دیتا ہے، اور اس کے ریزلٹ میں آپ کے پورے جسم پر سفید دھبے بننا شروع ہو جاتے ہیں. اگر عام زبان سے پوچھا جائے تو اس کو ہم لوگ اپنی سوسائٹی میں پھلویری کے نام سے جانتے ہیں، اور جس کو پھلویری ہو ہم بہت عجیب طریقے سے اس کی طرف دیکھتے ہیں، بہت سارے توہم پرستی والے خیالات اپنے ذہن میں لاتے ہیں. جب میں نے یہ ویڈیوز بنانا شروع کی تو لوگوں نے آ کر طرح طرح کی باتیں کی کہ بھائی یہ تو پوری دنیا کو بتا رہی ہے کہ اس کو تو ویٹی لائگو ہے، یہ تو جتنا ہم اس کو کہتے ہیں کہ چھپاؤ، اس کا علاج کراؤ، یہ تو پوری دنیا کو چیخ چیخ کے بتا رہی ہے کہ ہاں مجھے ویٹی لائگو ہے، ہاں مجھے ویٹی لائگو ہے. اس وقت تقریباً 60-70% باڈی میری ویٹی لائگو سے کورڈ ہے، بٹ ایسا ہوتا ہے کہ پاسبل نہیں ہوتا کہ آپ ہر چیز دکھا سکو. تو میرے فیس پہ کافی زیادہ اسپاٹس ہیں اور میرے ہینڈز اور فیٹس پہ بھی ہیں، تو میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ جتنا میں ان کو دکھا سکوں اور جتنا اپنی ویڈیوز میں ان لوگوں کو بتا سکوں کہ جب میں سب کچھ کر سکتی ہوں اپنی لائف میں ان وٹیلائگو اسپاٹس کے ساتھ، تو وہ بھی کر سکتے ہیں. اگر مجھ سے پوچھا جائے کہ میں کیا کہوں گی ان لوگوں کو جن کو وٹیلائگو ہے، آپ لوگ اگر ٹریٹمنٹ کی طرف بھاگنا شروع کر دیتے ہیں تو آپ لوگ اپنے اندر کی وہ ایک کانفیڈنس کھو دیتے ہیں کہ اپنی ایک ورتھ بھول جاتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ میری ورتھ صرف تب ہی ہوگی جب میرے یہ داغ دھبے میرے چہرے سے یا میرے جسم سے ہٹ جائیں گے. لوگ تقریباً روز ہی یہ بات آ کے پوچھتے ہیں کہ آپ نے مچھلی کے اوپر ٹوتھ پیا تھا، تو میں ہمیشہ کہہ دیتی ہوں کہ نہیں ایسا نہیں ہے، اور واقعی ایسا نہیں ہے بیٹی لائگو، آپ کو مچھلی کے اوپر دودھ پینے سے نہیں ہوتی. مچھلی کے اوپر دودھ پیا تھا تم نے؟ تمہاری ماں نے تمہیں کچھ نہیں سیکھا. نہیں یہ جو اچھا لگتا ہے یہ چہرہ ایسے داغو داغ ہوا ہے، کوئی اچھا لگ رہا ہے، جب اس کو چیک کرا تو تم ٹریٹمنٹ کرا، سرجری بھی کرا سکتی ہو تو تم سرجری کرا لو. اچھا محسوس ہوتا ہے یہ دیکھ کر کہ لوگ اب میری طرف دیکھ رہے ہیں. جب میں سوچتی تھی کہ کوئی بھی نہیں ہے اس ملک میں اس چیز پہ کام کرتا ہوا، تو اب لوگ آ کر کہتے ہیں کہ ہم نے پہلے کبھی کسی کو نہیں دیکھا، لیکن آپ کی وجہ سے ہمیں ہمت ملتی ہے، آپ کی وجہ سے ہم لوگ روز بغیر کوئی میک اپ لگا کر چھپا کر اپنے دھبوں کو باہر جاتے ہیں، آپ کی وجہ سے ہم لوگوں کو بڑے ایزیلی ہو کر اب بتاتے ہیں کہ ہاں یہ اسکن کنڈیشن ہے مجھے، یہ مسئلہ ہے، وہ مسئلہ ہے، اور آپ کی وجہ سے ہمارے اندر ایک ہمت آئی ہے کہ پھر کیا ہو گیا، ایک وٹیلائگو ہی تو ہے. کیا بلاگ چلاتی ہے؟ اسی پہ ہی پھلویری پہ چلا لیتی بلاگ. علاج.